सामूहिक फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। इलेक्शन 8 फरवरी को ऐलान हो चुका है। अब शक व शुबात किए जा सकते थे लेकिन अब नहीं होंगे, क्योंकि अब जो ऐलान है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पहरा दिया गया है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही पहले इस ऐवान को मजबूत करने के लिए किरदार अदा किया और बावकार करने के लिए और इसके अंदर अपना किरदार अदा किया, वो जो एक लार्जर बेंच का फुल कोर्ट का फैसला है। उसके बाद इलेक्शन के लिए भी बाकायदा बात करें तो सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करती है कि डेट दें एक, और डेट दिलवा दी गई 8 फरवरी को अब इलेक्शन होंगे। अब जैसे इलेक्शन अनाउंस होते तो हमें हर तरफ ऐलानात और मंशूर और हर पार्टी चेयरमैन जो है एक्टिव हुए नज़र आते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपने एंट्री मुल्क में कर दी। आसिफ अली जरदारी जो हैं इस वक्त मुतहरक नज़र आ रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, राब्ते बढ़ाए जा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान इस वक्त कतर के अंदर और सिराजुल हक साहब भी कतर के अंदर, जो हमास के हानिया साहब लीडर हैं, उनसे मुलाकातें कर रहे हैं। क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा कॉर्नर होगा जहां आवाम को बताया जाएगा कि हम मुसलमान भाई जो मुसीबत में उनके साथ खड़े हैं, क्योंकि हमारी इमोशनल अटैचमेंट भी बहुत ज़्यादा फ़लस्तीन के साथ है, तो इसको भी कैश करवाया जा सकता है। ये किस हद तक मुस्बत है लेकिन एक अच्छी चीज़ है जिसे प्रमोट ज़रूर करना चाहिए। तो हर कोई अपने तक कोशिश कर रहा है कि आवाम को इस तक लेके जाया जाए कि वो आवाम के लिए फेवरेट हैं। सेम लाइक जहांगीर खान तरीन भी इसके लिए कोशिश हैं। मैं तारुफ करवा दूँ मेहमान जो साथ मौजूद हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। राना नईम दस्तगीर साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिटी सदर हैं। उनके साथ भट्ट साहब मौजूद हैं जो कि महबूब जमान भट्ट साहब जमात इस्लामी के यहाँ के अमीर हैं, और अमीन भट्ट साहब मौजूद हैं, साबिक डिप्टी मेयर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम नून की तरफ से टिकट के ख्वाह हैं। राना साहब से मैं आगाज़ कर लेता हूँ, माइक इनके पास है, इन्होंने कहीं जाना भी है तो पहले इनका मौक़िफ़ ले लेते हैं। राना साहब, मुलाकातें पहले भी शुरू आप लोगों की तरफ से हुई थी, एक ख़बर आपने ऑफ द रिकॉर्ड दी थी, लेकिन लगता है अब उसकी तरफ पेशरफ्त शुरू हो चुकी है। एक मुलाकात की या एक डायलॉग की जरदारी साहब अंडर हैंड कोशिश कर रहे हैं अंडर द टेबल कि वो मुलाकात हो। एक बड़ा वोट बैंक है पीटीआई का, उसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने साथ मिला ले, क्या ऐसी कोई चीज़ है? क्योंकि तो बड़ी बाशगत चली है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फ्री हैंड नहीं देने वाली नून लीग को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। जहाँ तक ताल्लुक़ है एक बड़े वोट बैंक के हसूल के लिए हमारा ख्वाहिशमंद होना, मैं इस बात से इत्तफाक नहीं करता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जहाँ मुल्की आइन की खिलाफ वर्जी की बात हो, जमहूरियत की नफ़ी की बात हो, या पार्लिमान की सुपरमेसी के ख़िलाफ़ कोई बात हो, वहाँ हमने स्टैंड लिया है। और आज हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत के लिए, आइन की मुकम्मल पासदारी के लिए और इस इलेक्शन को दुनिया भर में क्रेडिबल और पाकिस्तान के अंदर इसको इंसाफ पर मबनी बनाने के लिए तमाम जमातों को इस इंतखाबी अमल का हिस्सा बनना चाहिए। और उसके लिए हम किसी भी जमहूरी जमात के साथ, सियासी जमात के साथ बात करने को तैयार है। और ये हमारी कोई नई बात नहीं है, ये शुरू से हमारी रवायत रही है कि हम जमहूरी अदब और जमहूरी रवायात को लेकर आगे बढ़ते हैं। राना साहब, आपने कहा जमहूरी रवायात, और ये मैं गवाह हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा इस चीज़ को प्रमोट करती है। और मिसाक जमहूरियत, ये बीबी बेनज़ीर का एक बहुत अच्छा फार्मूला, जो कि मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो को हमेशा इस पर क्रेडिट देता हूँ कि एक अच्छा परवान चढ़ाया। एक माहौल, आज भी माहौल वैसे कठिन है, गालम गलोच है और हमें सुनने को मिलता है, लेकिन मैं इस चीज़ पे शाबाश दी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने इस पर स्टेप फॉरवर्ड किया। पीपल्स पार्टी पहले स्टेप फॉरवर्ड इस पर रहती है, सिराजुल हक साहब भी इस पर स्टेप फॉरवर्ड है, जहांगीर खान तरीन ने भी इस पर किरदार अदा किया कि गालिब गलोच नहीं, तनकीद होगी और अच्छी तनकीद करें, काम पे करें, लेकिन ये ज़ातियात पे उतर पे जो कीचड़ उछालना है उससे ना किया जाए। बहुत खूबसूरत बात की आपने। ये जो बदज़बानी, बदकलामी और मुल्की सियासत में परागंदगी का फैलाव है, ये उन्हीं जमातों ने शुरू किया है जो कि इक़्तिदार की ग़ुलाम गर्दिशों में बनी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो अपने कंधों पर अपनी क़यादत की लाशें उठाकर भी ये ज़बान इस्तेमाल नहीं की। हमने हमेशा इंसानी और अखलाकी रवायात की पासदारी की है और इस मुल्क को एक पुरअमन और महज़ब रियासत बनाने के लिए अपना किरदार अदा किया है। जहाँ तक आपने बात की है कि मुल्क में सियासत, इलेक्शन, बहुत आपने जो आगाज़ किया था, इस वक्त सबसे बड़ी बात यह है कि जिसका ख़दशा है और बज़ाहिर नज़र भी आ रहा है कि मियां साहब ने 18 के इलेक्शन के बाद एक बात की थी
कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने अंपायर के साथ मैच फिक्स करके इलेक्शन जीता है। तो ये उस वक़्त बात सबको अच्छी लगी थी और दुरुस्त भी थी, लेकिन इस वक्त ऐसा महसूस हो रहा है कि मियाँ साहब ख़ुद ना सिर्फ अंपायर बल्कि वो ग्राउंड के फील्ड अमले को भी अपने साथ मिलाकर और मुखालफ टीम के खिलाड़ियों के साथ भी कुछ फिक्सिंग करके मैच में उतरने की तैयारी कर रहे हैं। इस पे बहसीत एक सियासी जमात के नुमाइंदा और एक सियासी कारकुन के बिलाशुबा बड़ी तशवीश की बात है, और इस पर ये हमारा पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि बिल्कुल इस मुल्क में यकसां लेवल प्लेइंग फील्ड सबको मिलनी चाहिए और आवाम जिसे इक़्तिदार के मनसब तक पहुँचाएँ उसको और उनके मैंडेट को सबको तस्लीम करना चाहिए। मैं बर साहब की तरफ बढ़ूँगा। मैं इस बात की राना साहब की तायीद करता हूँ। ये बड़ी खूबसूरत बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2018 में भी, उससे पहले भी, 2023 में भी, 24 के अंदर इलेक्शन उन्हें इस चीज़ को ऑन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड सबको दें। पीपल्स पार्टी को बेशक कुछ मिले ना मिले, लेकिन सब ये ना कह सकें हमें खेलने का मौका नहीं दिया गया। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तोरा इम्तियाज़ है और ये हुसन है कि वो ख़ुद स्पेस दे के कहते हैं कि आप इलेक्शन लड़के जीत लें, बेशक हमें हरा दें, लेकिन एक माहौल क्रिएट है जिसे जमहूरियत और जमहूरी पसंद रवैया कहते हैं। अब बर साहब, सिराजुल हक साहब इस वक्त कतर में हैं, मुलाकातें भी हो रही हैं और ये इस वक्त हॉट टॉपिक है पूरी दुनिया का। अल-खिदमत फाउंडेशन हमने देखा बहुत अच्छी तरह से, बिल्कुल वो गैर सियासी आपकी एक तंजीम है, लेकिन बड़ा अच्छा किरदार अदा कर रही है। फ़लस्तीन के अंदर लोग एतमाद करें। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान, सिराजुल हक साहब की मुझे वो बात हमेशा फैसलाबाद की याद आती है, सर्कल क्लब में कहते हैं ये मैनू सुन दे या वोट कोई नहीं पाता। तो क्या हालात बदलते नज़र आएंगे? वोट के लिए आवाम को कायल कर पाएंगे? क्योंकि अभी भी लोग आपसे, आपके उम्मीदवारों की शख्सियत से मुतासिर है, लेकिन वोट की हद तक आप लोगों से पीछे हटते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, मेरा ख्याल है कि पहली बात तो ये कि सिराजुल हक साहब कतर गए हैं और वहाँ पर हमास की जो मर्कज़ी क़यादत है उससे मीटिंग होने के बाद 5 रोज़ा दौरे पर उन्होंने ईरान जाना है। वहाँ के सदर ने उनको इनवाइट किया है इसी गज़ा के मामले में, और ये चूँकि बहुत ही सेंसिटिव मामला है और नस्ल कुशी का मामला इस वक्त चल रहा है गज़ा के अंदर, तो अल-खिदमत की सूरत में भी वहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ़ इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। यहाँ पर वहाँ पर एक राब्ते का सिलसिला पहले से मौजूद है। सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान साहब भी मिस्र में पहुँच चुके हैं। हलाल अमर के सदर से उन्होंने मुलाकात भी की है और इमदादी सरगर्मियों के हवाले से पूरा कोशिश की जा रही है। दूसरी बात जहाँ तक है पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से, हमें ये महसूस होता है कि सिराजुल हक साहब को यहाँ पर होना चाहिए। इस वक्त इलेक्शन के माहौल में हमें इलेक्शन को पेश नज़र रख के अपनी सरगर्मियाँ करनी चाहिए, लेकिन सच्ची बात यह है कि जब गज़ा के बच्चों को कटता हुआ देखते हैं, जब वहाँ की ख़वातीन के साथ जो चीथड़े उड़ रहे हैं उनके, वो हम देखते हैं, तो यकीन करें कि इलेक्शन भी पीछे रह जाता है। और वो जो एक उम्मत मुसलमान का दर्द और इंसानी हमदर्दी वो फिर आगे बढ़ती है, और हमारी कोशिश होती है कि उसके लिए रैली भी निकाली जाए, उसके लिए वहाँ पर इमदादी सरगर्मियाँ भी की जाएँ, कोशिश भी की जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी सरगर्मियाँ ये इलेक्शन से को पेश नज़र रख कर तो हम कब हरगिज़ नहीं करते। यह तो अल्लाह की रज़ा के लिए और उम्मत मुसलमान का दर्द है, लेकिन अवाम को तो ज़रूर देखना चाहिए कि कौन क्या कर रहा है। ये पाकिस्तान, कायद आज़म ने पाकिस्तान बनने से पहले भी और उसके बाद भी इसराइल के हवाले से उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था कि ये नाजायज़ रियासत है और फ़लस्तीनियों को ये हक़ हासिल है कि वो अपनी सरज़मीन पर रहें, लेकिन बतदरीज लोग उनको तस्लीम करते चले गए और पाकिस्तानी हुकूमत जो है उसका भी ये बहुत ही कमज़ोर स्टांस रहा है इस मामले में। तो मैं समझता हूँ कि ये अब अवाम के एंड पर है कि वो ये देखें कि कौन खिदमत गुजार है, कौन सैलाब के मौके पर, कौन तूफ़ानों के मौके पर आपके कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होता है, और कौन दयानतदार है, किसकी जो है वो कसमें दुश्मन भी खाते हैं, और किन लोगों ने जो है वो कराची की सूरत में हो या सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ जहाँ मौका मिला है उन्होंने कारकर्दगी करके दिखाई है और दयानत और अमानत की दास्तान रकम करके दिखाई है। तो ऐसे लोगों को तो चाहिए आवाम को, ये लोग होंगे तो तभी कोई तब्दीली आएगी, वरना तो रूटीन में आना जाना लगा रहता है। तो
تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا، تو یہ اب جس کے دل میں جی میں آئے وہی پائے روشنی. تو انشاءاللہ یہ آنے والا الیکشن عوام کا رجوع جماعت اسلامی کی جانب بڑا واضح طور پر نظر آ رہا ہے، اور آپ کو ایک بریک تھرو نظر آئے گا انشاءاللہ. میں امین بٹ صاحب کی طرف بڑھوں گا، لیکن یہاں بٹ صاحب آپ سے پہلے معذرت، ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ہم بریک کی طرف بڑھیں گے، ایک چھوٹی سی بریک بالکل، اور واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ امین بٹ صاحب موجود ہیں، رانا صاحب موجود ہیں، اور محبوب زمان بٹ صاحب موجود ہیں. ایک بریک، دوبارہ واپس. ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. امین بٹ صاحب موجود ہیں. امین بٹ صاحب، آپ پہلے کینڈیڈیٹ تھے، وہاں رانا صاحب کے صاحبزادے آئے، آپ نے مکمل سپورٹ کی، عابد صاحب سے دوستی تھی، لیکن وہ دوستی اب ایسے بڑھی ہے کہ پاکستان مسلم نون میں یہ نظر آ رہا ہے کہ ہر حلقے میں اب کینڈیڈیٹس بڑھ گئے ہیں. جو پی ٹی آئی نے پچھلے الیکشن میں دیکھا، وہ اب آپ لوگ فیس کرنے جا رہے ہیں کہ ایک حلقے میں 2-2 3-3 کینڈیڈیٹس آ رہے ہیں. تو یہ دست و گرما ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو کیا نون لیگ کو ابھی سے اپنے کینڈیڈیٹ فائنل نہیں کر لینے چاہیے، کیونکہ الیکشن کے نزدیک آتے کوئی اور جماعت بھی پاورفل ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلال ڈوگر صاحب شکریہ آپ کا. اصل میں بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے دستگیر بھائی کی بات سنی ہے کہ انہوں نے بتایا کہ میاں نواز شریف صاحب پہلے بیان دیتے تھے کہ جی اس طرح عمران خان جس طریقے سے آیا تو اسی طریقے سے شاید میاں نواز شریف صاحب بھی ایسے آ رہے ہیں. تو بلال ڈوگر صاحب، میں دستگیر صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں، عمران جب اقتدار آنے سے پہلے میاں نواز شریف کی گورنمنٹ تھی، اس وقت جب پیپل پارٹی کا دور تھا تو کتنی لوڈ شیڈنگ تھی، کتنے مسئلے مسائل تھے. تو میاں نواز شریف صاحب نے اس وقت لوڈ شیڈنگ کو بھی ختم کیا. اس کے علاوہ اور بھی جو ملک کے مسئلے مسائل تھے ان کو بھی ختم کیا. تو اس کے بعد عوام میاں نواز شریف کو پسند کرنے لگی. میاں نواز شریف بیسیکلی کاروباری آدمی ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے ملک کو کیسے چلانا ہے، تاجروں کو کیسے چلانا ہے، غریبوں کو روزگار کیسے دینا ہے. تو اس کو عوام پسند کرنے لگی. اس کے بعد میاں نواز شریف کو ہٹا دیا گیا، عمران خان کو گورنمنٹ دے دی گئی، جیسے بھی دے دی گئی گورنمنٹ. جو مہنگائی کا ابتدا شروع ہوئی نا، تو عمران کی گورنمنٹ سے شروع ہوئی، جو ابھی تک وہ سنبھل نہیں سکی. اگر میاں نواز شریف کو عوام پسند کر رہی ہے تو جو ان کے کام تھے کہ انہوں نے کیا کیا دیکھیں، لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا، مہنگائی کو ختم کیا، اور جو موٹر وغیرہ جو بھی عوام کو سہولت دے سکتے تھے، عوام کے ذہن میں ابھی تک وہ چیزیں ہیں، جس کی وجہ سے میاں نواز شریف کوئی بھی کسی سے کوئی فارمولہ طے کر کے نہیں آ رہا، بلکہ اس کو پتہ ہے کہ میں نے جو عوام کی خدمت کی ہے، پاکستان کے لیے محنت کی ہے، عوام کو یاد ہے. تو انشاءاللہ میاں نواز شریف بغیر کسی فارمولے کے وہ پاکستان آئے ہیں، اور انشاءاللہ جس طرح کہ آپ نے کہا کہ بٹ صاحب یہ آپ ان کو ٹکٹیں فائنل کر لینی چاہیے. دیکھیں، میں اپنے میاں نواز شریف صاحب کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں آپ کے چینل کی وساطت سے، اگر وہ صرف رشتہ داری دیکھیں گے نا تو پھر کوئی بھی بندہ الیکشن نہیں جیت سکے گا. اگر میرٹ پہ ٹکٹیں دیں گے، لیکن یہ بات دستگیر رانا صاحب کی یہ ٹھیک ہے کہ اس وقت جو پہلے حالات تھے وہ اس وقت حالات نہیں ہے، کیونکہ جب مہنگائی شروع ہوئی تو ابھی تک مہنگائی کنٹرول میں نہیں آ رہی، عوام اس وقت تک پیس چکی ہے. ان کے لیے قصوروار پی ڈی ایم ہی ہے. تو جب عروج تھا میاں نواز شریف کا، اب وہ عروج نہیں ہے، لیکن جو انہوں نے کام کیا وہ عوام کے ذہن میں ہیں. لیکن اب صرف پہلے یہ ہوتا تھا کہ کھمبا بھی کھڑا کر دیں وہ جیت جائے گا، اب کھمبے والی بات نہیں ہے. اب میاں نواز شریف کو بھی ووٹ ملے گا اور کینڈیڈیٹ کو بھی ووٹ ملے گا. اگر کینڈیڈیٹ عوامی ہوگا تو انشاءاللہ پورے پنجاب میں میاں نواز شریف کینڈیڈیٹ
स्वीप करेंगे। अगर इन्होंने कहा कि फ़लाँ फ़रूक हाँ मियाँ नवाज शरीफ का बहुत दोस्त है, फ़लाँ को टिकट दे दें, इधर उसका रिश्तेदार है अब्बास शेर अली, उसको टिकट दे दें, तो फ़रूक खां के कैंडिडेट का भी आवाम को पता है, फैसलाबाद की आवाम को, और मियाँ नवाज शरीफ के जो अजीज़ हैं उनका भी पता है। अगर ये रिश्तेदारी पालनी है, अगर दोस्ती पालनी होगी तो फैसलाबाद ही क्लियर नहीं होगा। जिस तरह कि मैं नहीं कहता, लोग कहते हैं कि मैं एक फैसलाबाद सिटी में साबका डिप्टी मेयर भी हूँ, उसके बाद मैं सुप्रीम अंजमन ताहिरान जो अमीन भट्ट ग्रुप है, वो ताहिरों की एक बहुत बड़ी तंजीम है ताहिरों की, उसका मैं चेयरमैन भी हूँ और 24 घंटे के लिए मैं अवेलेबल हूँ। अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि 102 का टिकट हमारा इस इलाके में जीतना चाहिए, तो मैं नहीं कहता, अवाम के पास सर्वे कराएं, उसके बाद टिकट दें, तो इंशाअल्लाह मियाँ नवाज शरीफ को कैंडिडेट जीतेंगे। मैं राणा साहब ने कहीं जाना है, राणा साहब से ज़रा मौक़िफ़ पहले ले लूँ। राणा साहब, क्योंकि मेरा ये आज हुस्न इत्तफ़ाक़ है कि तीनों कैंडिडेट्स जो हैं, ये मेरे मेहमान जो हैं बल्दियात से वाबस्ता भी हैं। हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, 8 फरवरी अनाउंस होगी। मेरे लिए खुशी का मकाम ज़्यादा होता अगर बल्दियात भी यहाँ अनाउंस हुई होती। जहाँ से ताकत का मंबा शुरू होता है वो बिल्डिंग ही मौजूद नहीं है। हमारे पास इस वक्त बुनियादें नहीं हैं, हम सीधी बिल्डिंग हवा में खड़ा करना चाह रहे हैं। उस हवा के अंदर जब कैंडिडेट जीत के असम्बली के ऐवानों में पहुंचेंगे, फिर वहां बैठ के अपनी तकदीरों के फैसले करेंगे। आवाम तक ताकत की मुंतकली कोई भी नहीं चाहता और उसके अंदर रुकावट ही पैदा करते हैं। इस बात से आप कितना इत्तफाक करते हैं कि बल्दियात का मजबूत होना इस पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? मैं आपकी बात से 100% मुत्फिक हूँ। बल्दियात, जिसको BD सिस्टम बेसिक डेमोक्रेसी कहा जाता है, ये इस मुल्क के अवाम की बेहतरीन सियासी तरबियत गाह के अलावा अवाम के मसाइल उनकी दहलीज़ पर हल करने वाले अदारे हैं। बिल्कुल सही। और इनका मौजूद होना और फ़ाल होना अवामी सहूलियात की अव्वलीन बुनियाद है। इसके लिए बिल्कुल ये बात चाहिए कि सबसे पहले इनको मुनक्कद किया जाए, और ये एक अरसे से थे। अगर जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उन्होंने नहीं करवाए, उसके बाद फिर जब मुत्तहिदा हुकूमत रही तो उन्होंने नहीं करवाए। ये अलमिया है, और जब ये होते हैं ये डिक्टेटर्स करवाते हैं, इनको तगड़ा करते हैं, इनको मजबूत करते हैं। उनके मकासद अवामी खिदमत के अलावा भी होते हैं कि वो इनको अपना बिल आखिर अपना इलेक्टोरल कॉलेज बनाते हैं। लेकिन पूरी दुनिया में जो पार्लियामेंटेरियन के काम हैं वो अलग हैं। वो सिर्फ लेजिस्लेशन करें, पॉलिटिकल मैनिफेस्टो को लेकर आगे बढ़ें, मुल्क की खारजा पॉलिसी बनाएं, मुल्क की माली मामलात को दुरुस्त करें, फाइनेंशियल पॉलिसी बनाएं, ना कि ये डेवलपमेंट के फंड ये अपना ये जितना भी इलेक्शन में ख़राबी हुई है ये MNAs और MPs के बल्दियाती फंडों के ऊपर चौधराहट से बने हैं। ये कमीशन की खातर अपना सियासी मुस्तकबिल भी दांव पर लगा देते हैं और इस मुल्क के सियासी ढांचे को भी नुकसान पहुंचाते हैं, और आवाम के मसाइल के अंदर भी ये खलल का सबब बनते हैं। मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूं, और इस वक्त ये आपके सवाल को एक मुतालबे का दर्जा देता हूं। बहुत मैं भट्ट साहब की तरफ बढ़ूंगा, लेकिन यहाँ एक ब्रेक का वक्त है हमारे पास। एक ब्रेक लेंगे क्योंकि राणा साहब ने कहीं जाना है, तो हमारे पास 2 मेहमान मौजूद हैं, तो उनसे प्रोग्राम का बाकी हिस्सा मैं जारी रखूँगा। एक छोटी सी ब्रेक, दोबारा आ जाए। वेलकम बैक नाज़रीन, दोबारा से प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद कहते हैं। महबूब भट्ट साहब के हाथ में माइक है। भट्ट साहब, बल्दियात कितना ज़रूरी है? अनफॉर्चुनेटली हम सियासत की बात करते हैं, इलेक्शन की बात करते हैं। मैं नईम दस्तगीर साहब मौजूद थे। बड़ी सच्ची बात है कि वो पैसों की चकाचूंध है। डेरे बन गए, लोग आ रहे हैं, राया बैठी है, बादशाह सलामत स्टेज पे लगा के बैठे हैं, मसले हल हो रहे हैं। बेशक पीछे फ़ोन की तार लगी है जो नहीं लगी, लेकिन वो अपने बंद फ़ोन पे DC को भी दबके मारी जा रहे हैं। फैसलाबाद में भी ऐसे चंद बड़े नाम हैं जो ये हरकतें करते हैं। उससे आवाम को धोखा दिया जाता है क्योंकि उनका काम ही नहीं है, उनका काम लेजिस्लेशन है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैंने ये देखा कि PTI के दौर में जो अपने आप को बहुत ज़्यादा तरबियत याफ्ता समझते थे, मैंने गटर के ढक्कन का इफ्तिताह होते भी देखा है, बैनर लगे देखे हैं। ये अफसोसनाक नहीं है कि हमने अपने बल्दियात से भी नीचे मेंबरान असम्बली को गिरा दिया?
آپ کی بات بالکل درست ہے. اصل میں یہ المیہ ہے ہمارا کہ تقریباً ضیاء الحق کے دور سے یہ جو فنڈنگ کا سلسلہ شروع ہوا اور ایم این اے ایم پی ایس کو جو ہے وہ فنڈ دے کر اور ان کو راضی کرنے کا پھر کمیشن کا سلسلہ ٹھیکیداری نظام کے تحت، میں سمجھتا ہوں کہ اس نے کرپشن کو فروغ دیا اور یہ پاکستان کی جڑوں کے اندر یہ سارا نظام بیٹھ گیا. جب بھی یہ حکومتیں آتی ہیں جمہوریت، دیکھیں آئین قانون سب کے لیے ایک جیسا ہے. یہ تو نہیں ہے کہ ایک حکومت آتی ہے وہ آئین کے اس حصے کو پسند کرے کہ جو مرکزی اور صوبائی اسمبلی کی سطح پر ان کے آنے کے راستے میں جو ہے وہ معاون ثابت ہو، اور باقی نظام جو ہے وہ اس کو ایک طرف کر دے. آئین میں لکھا ہوا سارا ہی محترم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے لیے اور ڈیولپمنٹ کے لیے 100% اختیارات اور 100% فنڈز جو ہیں وہ بلدیات کے پاس ہونے چاہیے، اور بلدیاتی نمائندے جو ہیں وہی اس قابل ہوں کہ وہ نیچے فنڈ لگائیں. گلی محلوں میں وہ اویلیبل بھی ہوتے ہیں، عوام ان کے پاس جا بھی سکتے ہیں اور ان سے حساب بھی لے سکتے ہیں. ایم پی ایم این اے کے پاس کون جائے گا، کہاں پر جائے گا؟ جناب صاحب اٹھے نہیں ہیں، جاگ نہیں رہے، فلاں نہیں جی، لاہور گئے ہوئے ہیں، اجلاس چل رہا ہے. ظاہر ہے ان کا تو اجلاس ہی اتنا ہوتا ہے، 50% ڈیز جو ہیں وہ تو یہاں اویلیبل ہی نہیں ہوتے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ روایت جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے. اور یہ افسوس کی بات ہے کہ یہ ابھی جو حکومت گئی ہے پی ڈی ایم کی، اس میں بھی انہوں نے جاتی دفعہ جو ہے وہ ایم این اے کو کچھ نہ کچھ دال دلیا دے کر گئے اچھا خاصا. اور اس سے پیچھے پی ٹی آئی والوں نے یہ پنجاب کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے مال مفت دلے بہرحم کہ وہ سڑکوں پر کروڑوں پہ لگائے اور وہ لاکھوں میں بھی سڑکیں نہیں بنی. تو یہ جو پاکستان اس وقت دیوالیہ ہے اور دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، یہ بنیادی طور پر اس نظام کی وجہ سے ہے کہ جس سے ہر بندہ اس میں سے حصہ لیتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بلدیاتی نظام کی بحالی یہ آئین کے اندر صوبائی حکومتوں کے اختیار میں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ طے ہونا چاہیے کہ جس طرح بالکل 90 دن کے الیکشن طے شدہ ہیں، بالکل اسی طرح بلدیات کے نظام کے اندر یہ کیٹاگوریکلی ایام طے ہونے چاہیے تاکہ کوئی صوبائی حکومت، کوئی مرکزی حکومت اور کوئی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر ان کو نہ روک سکے. یہی اصل میں عوام کو اوپر اٹھانے اور بنیادی جمہوریت کو بہتر بنانے کی ایک صورت ہو سکتی ہے. میں امین بٹ صاحب سے بڑھوں گا. بٹ صاحب آپ ڈپٹی میئر رہ چکے ہیں. اب بلدیات کا ایک باوقار طریقہ ہے، ایک عام غریب بندہ بھی ڈپٹی میئر کے پاس چل جاتا ہے، میئر تک بھی چلے جاتا ہے کہ ہمارے مسئلے حل کر دیں. وہ دور بڑا کرزمیٹک ہے، لوگ اپنے مسئلے حل سمجھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ فیصل آباد کا، اس نے فیصل آباد کا حل کرنا ہے. اب لیجسلیشن کے اندر تو آپ نے پورے پنجاب کی قانون سازی کرنی ہے، ان کے فیصلے کرنے ہیں، لیکن جب آگے آپ ایک گلی کی نالی بنائیں گے، سیوریج لائن ڈلوائیں گے، گٹر بنوائیں گے، تو پھر آپ محدود ہو جائیں گے. اور لالچ پڑ گیا، پھر پیسے ہی آ گئے، پھر جیسے پیسے کی بندر بانٹ ہوئی، جتنا لگایا اس سے ڈبل کمایا. یہ عام لوگ انویسٹمنٹ کرنے لگ گئے ایم پی ایم این ایس کے اوپر، بعد میں انہوں نے ان کے اپنے این او سی لے لیے. یہ ایک ایسی روایت بنی جو کہ چلتی چلتی یہاں تک کہ ہمارا پورا سسٹم اس وقت ڈیریل ہو گیا ہے. بلال ڈوگر بھائی، جس طرح ہمارے بٹ صاحب نے جو بتایا کہ بلدیات کے بارے میں مکمل طور پر جو انہوں نے باتیں کی ہیں میں اتفاق کرتا ہوں. ایک تو جو ایم این اے ایم پی ہیں، جس طرح بٹ صاحب نے بتایا، آپ نے بتایا، اور میرا بھی یہی مطلب مشورہ بھی ہے اور میرا ذہن بھی ہے، اور میں اتفاق بھی کرتا ہوں کہ ایم این اے ہوتے ہیں قانون سازی کے لیے، اور جو ایم پی ہیں یہ بھی ان کا بھی یہی کام لیجسلیشن ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ہماری گورنمنٹ کو سمجھنا چاہیے، یا چیف جسٹس صاحب ان کو ایک ایسا قانون بنا دینا چاہیے جس طرح بٹ صاحب نے بتایا کہ لازمی ان کو بلدیات کو لازمی یہ بتانا چاہیے. جس طرح ایم این اے ایم پی اے کا الیکشن ہوتا ہے کہ 5 سال بعد، ایم پی اے بھی 5 سال بعد، یہ بلدیات کا کیوں یہ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں؟ جی بے شک ہماری نون لیگ والے بھی اس بات کو غور نہیں کرتے، لیکن ایز اے ورکر، ایز اے فیصل آباد تاجر، ایز اے سابقہ ڈپٹی میئر، میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ بھی یہ بلدیات کا نظام ہے. جس طرح ایم این اے کا ہونا ضروری ہے، ایم پی اے کا ہونا ضروری ہے، اس طرح بلدیات کا بھی الیکشن ہونا بہت ہی ضروری ہے. کیونکہ دیکھیں نا، الیکشن بلدیات کا کرائیں، 2.5 سال میں عوام کو پتہ چلے یہ ہمارا کام کرے نہیں کرے، پھر ایم این اے ہو، لوگ اس پارٹی کو ریجیکٹ کریں تاکہ وہ پارٹی نیچے سطح پہ اپنے آپ کو ٹھیک کر کے دوبارہ بلدیات کے قابل بنا لے. ایسے اصلاح ہوگی.
اگر اصلاح نہیں ہوگی پھر تو جیسے وہ قبضہ مافیا آتے ہیں وہ جماعتیں آگے بیٹھتی ہیں، پھر جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایک جماعت کہتی ہے ان کو لا دیا، دوسری کہتی ہے ان کو لا دیا، پھر یہ تو چلتا رہے گا ایک سیاستدان ہونے کے ناطے۔ بلال ڈوگر بھائی، یہ سسٹم ہمارا پاکستان کا خراب ہوا ہے، اس کو ہم نے نیچے سے لے کر اوپر تک سیدھا کرنا ہے، تب ہی سیدھا ہوگا جب ہمارے سیاستدان سیدھے ہوں گے، ہمارے حکمران سیدھے ہوں گے۔ تو اس لیے میں تو یہی کہوں گا کہ جو ہمارے بلدیاتی نمائندے ہیں سب سے زیادہ ان کی جو پاور ہے ان کو دینی چاہیے، کیونکہ پاور سے مراد یہ ہے کہ جو بھی کونسلر ہمارے اس کے بعد نائب ناظم تھے، پھر ناظم تھے، ان کو عوام کے لیے ایسے ہی کہ گھر کا فرد مل لیتا ہے، یہ گھر کے فرد کی طرح ہے۔ ایم این ایم پی نہیں ملتے، ایم این ایم پی نے اپنی مرضی سے ملنا ہے، لیکن ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے الیکشن پہ پیسے لگائے ہیں، پیسے ہم نے کمانے ہیں، اس کے بعد کسی دوسرے کا دیکھنا ہے۔ تو بلدیات میں جو ہوتا ہے، جو کونسلر بنتے ہیں، جو نائب ناظم بنتے ہیں، چیئرمین بنتے ہیں، اس میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہوتی، اس لیے بندہ جو بھی چیئرمین بننا ہوتا ہے اس کی ایک ٹیم ہوتی ہے اپنے علاقے کی، تو اپنی ٹیم کے ذریعے الیکشن ہوتا ہے اور ٹیم کے ذریعے ہی بندہ مطلب عوام کے کام کرتا ہے، اس میں آسانی ہوتی ہے عوام کو ملنے کے لیے۔ لہذا میں آپ کی وجہ سے پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں اتنا ایم این اے ایم پی اے کو میں اگر مجھ سے آپ پوچھیں نا تو آپ کیا بننا چاہتے ہیں، آپ کا مرضی کا عہدہ اگر کوئی لینا چاہتے ہیں سیاسی طور پر کیا لیں گے، تو میں یہ کہوں گا مجھے میئر بنا دیں۔ یقین کریں بلال ڈوگر بھائی، کیونکہ میں ایک عوامی آدمی ہوں، میں غریبوں کا ساتھی ہوں، میں تاجروں کا ساتھی ہوں، میں دکانداروں کا ساتھی ہوں، میں ان کے بیچ میں رہتا ہوں، مجھے پتہ ہے ان کی ضرورت کیا ہے، ان کے مسئلے کیا ہیں۔ ایم این ایم پی کو کوئی نہیں پتہ کیا ہے، ان کو یہ پتہ ہے کہ ہم نے میاں نواز شریف سے ملنا ہے یا جس کی بھی پارٹی ہے ان کو ملنا ہے، لیکن یہ ایک عوامی بندے ہوتے ہیں جو بلدیات کے نمائندے ہوتے ہیں، تو وہاں میں بندے کی دلچسپی بھی ہوتی ہے۔ جس طرح میں فیصل آباد میں سابقہ ڈپٹی میئر بھی ہوں، جب میں ڈپٹی میئر نہیں تھا، صرف تاجر ہی تھا، تو اس وقت میرے ساتھ کچھ تنظیمیں پورے فیصل آباد کی نہیں تھی۔ جب میں ڈپٹی میئر بنا، لوگوں کے کام کیے، لوگوں کی خدمت کی، تو آج میں فیصل آباد کے جتنے بھی تاجر ہیں، جتنے بھی صدور ہیں، آج وہ میرے ساتھ ہیں۔ جب دیکھیں پچھلی دفعہ یہ جماعت اسلامی والوں نے ہڑتال کا اعلان کیا مہنگائی کے خلاف، کامیاب ہڑتال تھی، اس میں میں نے یہ نہیں سمجھا کہ نون لیگ کیا کہہ رہی ہے، میں نے کہا یہ مہنگائی ہے، مہنگائی عوام کی حق کی بات چاہیے، عوام کے حق کی بات ہے، غریبوں کے لیے مفید ہے، تاجروں کے لیے حق میں ہے۔ تو میں نے سب سے مل کر بٹ صاحب کے ساتھ اعلان کیا کہ فیصل آباد میں ہڑتال ہوگی، اور واحد وہ ہڑتال تھی ڈوگر صاحب جس میں ہمارے شہر کی چھوٹی بڑی سب مارکیٹیں بند تھی۔ میں بٹ صاحب کی طرف واپس آؤں گا۔ بٹ صاحب آخر کے اوپر منشور کی بات امین بٹ صاحب نے تھوڑی سی کی، کتنا ضروری ہے؟ اس وقت سب مینیفیسٹو پیش کرنے لگے ہیں، میاں محمد نواز شریف نے کہا پیٹرول کو نیچے لے کے آؤں گا، جہانگیر خان ترین نے، علیم خان صاحب نے کہا 60 روپے لیٹر کر دیں گے، انہوں نے بھی کچھ اس سے بات کی، ہیلتھ کے اوپر، ایجوکیشن کے اوپر بات ہوئی۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیسے اس کو یقینی بنایا جائے جو مینیفیسٹو پیش کیا جا رہا ہے یہ ایک پالیسی کی شکل رکھے؟ کیا الیکشن کمیشن انٹروین کرے، کوئی اور ادارے سپریم کورٹ انٹروین کرے کہ ان سے لکھوا کے رکھا جائے، ایک پالیسی بنا لے سب جماعتوں کی مل کر کہ آپ نے اس مینیفیسٹو کے اوپر پابندی سے عمل کرنا ہے؟ دیکھیں جی، یہ آپ نے بہت بنیادی بات کی ہے۔ جماعت اسلامی نے کچھ مہینے پہلے باقاعدہ سراج الحق صاحب نے لاہور میں مینیفیسٹو جو ہے جماعت اسلامی کا، اس کا باقاعدہ اناؤنس کیا، اس کے تمام شقیں پریس کی موجودگی میں بیان کی۔ یہاں پر ہم نے فیصل آباد میں پریس کی موجودگی میں پبلک کو بلا کر، فرید پراچا صاحب کو بلا کر اس کی اہم دفعات جو ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت تک کسی بھی پارٹی جماعت اسلامی کے علاوہ کسی بھی پارٹی نے اپنا منشور جو ہے انتخابی منشور پیش ہی نہیں کیا۔ انتخابی نعرے آ رہے ہیں، نعرے آ رہے ہیں، منشور پیش نہیں کیا۔ تو ظاہر ہے کہ یہ لازمی ہونا چاہیے کہ بر وقت تمام جماعتیں اپنا انتخابی منشور پیش کریں، اور بعد میں اس منشور کے مطابق الیکشن کمیشن بھی اور کورٹس بھی اور عوام بھی یہ اس کا جائزہ لیں، اور میڈیا بھی اس کا جائزہ لے کہ بھئی آپ نے یہ کام کیے تھے، نعرے لگائے تھے، یہ آپ نے جو ہے وہ لوگوں سے وعدے کیے تھے، یہ آپ کیوں پورا نہیں کر رہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری سیاست مختلف نشیب و فراز سے گزر کر ہر پارٹی نے جو ہے وہ مثبت اور منفی دونوں طرح کے مزے چکھ لیے ہیں۔
فوجیوں کے ساتھ بھی محبتیں کر لی ہیں اور فوجیوں کے ساتھ جو ہے وہ محبتوں کے جواب میں بھی جو کچھ ملا ہے وہ بھی ان کے حصے میں آ چکا ہے. اب وہ وقت ہے کہ سب یہ طے کریں, ایک نیا جو ہے وہ سوشل کانٹیکٹ ہو سیاسی طور پر کہ بھئی فوج کی مداخلت سیاست کے اندر بالکل بند ہوگی. کیونکہ اگر وہ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں تو پھر یہ بھی ڈیسائیڈ کر لیں, کیونکہ میرے خیال میں وہ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں لیکن یہ پھر یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتے, یہ ڈیسائیڈ کیونکہ ہم نے 2018 میں دیکھا کہ خود ان کی انگلی اٹھوائی جاتی ہے. اور انہیں میں کہتا ہوں, میں معذرت کے ساتھ مجھے پچھلے ایام میں بھی یہ لگا جب سابق جو اس وقت وزیر اعظم تھے جو کہ اس وقت جیل میں ہیں, وہ بھی یہی دہرا رہے تھے کہ دیکھیں جی وہ نیوٹرل نہیں ہیں, وہ جب کہہ رہے ہیں ہم نیوٹرل, ہم انہیں جان بوجھ کر ان کے اوپر کردار کشی کر کے دھکیل کے اندر تک لے آئے کہ آپ پھنسے ہوئے ہیں سارے. یہ حقیقت یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہونی چاہیے کہ ان کو, اچھا یہ آسان نہیں ہوگا, دیکھیں وہ عادت پڑی ہوتی ہے نا اداروں کو, لیکن کم از کم کچھ سٹیپ تو اس میں بڑھایا جائے نا آگے. اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ سارے کے سارے اپنا مینیفیسٹو پیش کریں. تیسری بات یہ ہے کہ اپنی صاف ستھری قیادت مقابلے پر لائیں. چوتھی بات یہ ہے کہ بلدیات کے حوالے سے مل کر عہد کریں کہ جب بھی حکومت ہوگی, ایوان بنیں گے تو قانون سازی کر کے, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہر سال جب الیکشن ہوں ان کے ساتھ ایک بلدیات کا ووٹ بھی عوام ڈالیں, تاکہ کسی حکومت کے ماتحت رہ کر جو کراچی میں حال ہوا ہے جماعت اسلامی کا میئر بنتے ہوئے ووٹ ڈبل ہونے کے باوجود, میں سمجھتا ہوں یہ مختلف ملکوں میں رائج ہے. کینیا میں ایک بندہ جب الیکشن ہوتے ہیں جنرل, وہ صدر کو بھی ووٹ ڈالتا ہے, وہ گورنر کو بھی ڈالتا ہے, وہ بلدیات کے چیئرمین کو بھی ڈالتا ہے. تو آخر یہاں پر کیوں نہیں ایسا ہو سکتا؟ یہ فری اور فیئر الیکشن ہونے کا امکان بڑھ جائے گا. نیچے سطح پر جو ہے وہ اختیارات منتقل ہوں گے اور اوپر والے اپنا کام کریں گے, کرپشن اس سے جو ہے وہ آہستہ آہستہ نکلے گی, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے. بدقسمتی سے جو سہارا دیکھتا ہے جو ہے وہ آگے بڑھ کر کہتا ہے جی مجھے پیچھے سے سہارا مل رہا ہے تو میں جناب میں تو لوں نا جی. تو اس لیے یہ وقت آ گیا ہے کہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر, اور میں یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اوپر جو بھی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے, لیکن جو لوگ اس میں ملوث نہیں ہیں ان کو جو ہے وہ الیکشن لڑنے کی ان کے نشان کے اوپر اجازت ہونی چاہیے. یہ کوئی بات نہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ اس کی بات ہم اگر کر رہے ہیں تو اپنے لیے کریں اور دوسروں کے لیے نہ کریں. سب کے لیے برابر مواقع ہونے چاہیے, اور میدان کے اندر جو جیتے عوام جس کو جتائیں ویلکم, اس کو 5 سال برداشت کیا. جو جیتے وہی سلطان ہوگا. بٹ صاحب کی بات صحیح تھی, لیکن ایک چیز میں اینڈ پہ جو اختتام پہ کہنا چاہوں گا کہ جب ادارے فیصلہ کر لیتے ہیں کہ, اور ویسے بھی جو سیاستدان ہوتا ہے, میں نے اگر سپریم کورٹ کے آپ حالیہ فیصلے کی بات کریں تو فل کورٹ نے ایوان کو مضبوط کیا, اور یہ وکلا سے وہ استفسار کرتے رہے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کہ ہم آپ کو طاقتور کرنا چاہتے ہیں, آپ ایک فرد کو طاقتور کرنا چاہتے ہیں. وہ بارہا ایوان کو متنبی کرتے رہے کہ آپ مضبوط ہوں. تو میرے خیال میں اب سیاستدانوں کو یہ سوچ لینا چاہیے جب طاقت آپ کو دی جا رہی ہے اس طاقت کو قبول کریں, ان ایوانوں کو باوقار کریں, ان ایوانوں سے فیصلے کریں. جب ادارے اپنی اپنی حدود کے اندر جانا چاہ رہے ہیں تو ان کو جانے دیں, اور خود بھی اپنی حدود کے اندر آ کے اس ملک کے لیے فیصلہ کریں. آپ کی حدود زیادہ ہے لیکن دوسروں کو حدود کے اندر داخل کر کے ان کے کاندھوں پر آنے والے پھر وہ ان کاندھوں سے جب گرتے ہیں تو ان کو بہت برا لگتا ہے, پھر تنقید کی جاتی ہے. تو جب آپ اس تنقید کے لیے ایک رستہ بنتے ہیں, وہ رستہ نہ بنے تو یہ ملک بڑے اچھے طریقے سے ترقی کر سکتا ہے. اسی کے ساتھ پروگرام نیوز نائٹ سے اجازت دیجیے. اللہ